نواقض الوضوء او مبطلات الوضوء. وہ چیزیں جس سے وضو باطل ہو جاتی ہیں یا وضو ٹوٹ جاتی ہیں. الخارج من السبيلين مطلقا، الخارج من القبل او من الدبر، اي خارج من القبل او من الدبر من ذكر او من انثى ناقض للوضوء. ہر وہ چیز جو سبيلين سے یعنی آگے اور پیچھے کے راستے سے نکلے اس سے وضو ٹوٹ جاتا ہے. نعم. چاہے وہ مرد ہو یا عورت. نعم. الثاني زوال العقل بنوم او اغماء او سكر او جنون او مخدر. دوسرا یہ ہے کہ جس سے عقل زائل ہو جائے یعنی سو جائے یا وہ چیز جس سے نشہ آتی ہو اگر ان چیزوں کا وہ استعمال کر لیا تو اس سے وضو ٹوٹ جاتا ہے. نعم. لیکن هل النعاس ناقض الوضوء؟ کیا اون کانا یہ وضو کو توڑ دیتا ہے؟ اذا كان لا يشعر بنفسه يعني جاء عليه النعاس ولا يخرج قد يكون خرج منه ريح وهو لا يدري فهذا وضوء باطل، واذا كان يشعر بنفسه انه لم يخرج منه ريح فوضوء صحيح. يعني اس کا معیار یہ ہے کہ اگر اس کے اندر اتنا شعور ہے کہ وہ یہ جان پاتا ہو کہ اس کے جسم سے کچھ نہیں نکلا ہے تو پھر اس کے وضو نہیں ٹوٹے گا. اگر وہ اس کے اندر اتنا شعور نہیں ہو کہ کچھ نکلا ہے یا نہیں نکلا ہے تو عدم شعوری کی وجہ سے یہ اونگ بھی ناقض وضو ہے. نعم. كذلك اكل لحم الابل، اكل لحم الجزور، اسی طریقے سے اگر اونٹ کا گوشت کھائے تو یہ ناقض وضو ہے. وكذلك نسال عافية السلامة الردة، لان الردة محبطة لكل الاعمال. اسی طریقے سے اگر کوئی شخص اسلام سے پھر جاتا ہے، مرتد ہو جاتا ہے، تو جانتے ہیں کہ ارتداد یہ تمام عملوں کے لیے احباط کے لیے کافی ہے. اما مس الذکر يستحب له الوضوء والله اعلم. لیکن اپنے ذکر کو چھو لینا اس سے کے بعد وضو کرنا مستحب ہے، اللہ جانتا ہے.